अस्सलाम वालेकुम। नॉन मुस्लिम भाई अगर हैं कोई हमारा, मनोज रावल DF जनरल सेक्रेटरी, मेरी कास्ट भील दरावड़ कबीले से मैं वाबस्ता हूँ। मैं उमरकोट में रहने वाला हूँ। हाजी अली मुराद राजड़ MP है उसके गांव में। तो मेरा सवाल ये था कि आप मुसलमानों के 72 फिरके हैं, 72 फिरकों में जब कोई हिंदू मुसलमान बनता है तो उसको कौन सा फिरका दिया जाए या कौन सा फिरका पहनाया जाए? ज़्यादा थोड़ी सवाल में गलती है तो मुजरत। भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है, बहुत अहम सवाल पूछा। उसने कहा कि अगर मैंने सही सुना, मैं ढूंढ रहा था किधर है, पता चला कि बारादरी में। अगर मैं सही सुना, उन्होंने कहा कि इस्लाम में 72 फिरके हैं और अगर कोई गैर मुस्लिम बनता है तो कौन से फिरके में दाखिल हो। भाई साहब, इस्लाम में 72 फिरके नहीं हैं। ये इस्लाम में नहीं लिखा है कि इस्लाम में 72 फिरके, कुरान में भी नहीं लिखा है, हदीस में। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मुसलमान 72 फिरके में बटेंगे। अल्लाह के रसूल ने ये नहीं कहा कि बनाओ फिरके। कुरान मजीद में लिखा है फिरका बनाना हराम है। सूरह अनाम सूरा नंबर 6 आयत नंबर 158 159 159 वहां लिखा है कि जो भी फिरके बनाएगा ये रसूल, तुझको उससे लेना देना कुछ नहीं, अल्लाह ताला उसे देखेगा। कुरान की कई आयतें फिरके बनाना हराम है, उसके बावजूद तिरमिज़ी की सही हदीस है, हदीस नंबर 171, जहाँ अल्लाह के रसूल फरमाते कि मुसलमान 72 जिस तरीके से ईसाई ने या यहूदी ने 71 फिरके बनाए, ईसाई ने 72 बनाए, मुसलमान 73 बनाएंगे, 73, नॉट 72, 73, 73। तो अल्लाह के रसूल फरमाते क्या मुसलमान बनाएंगे, अल्लाह के रसूल ने ये नहीं कहा कि बनाओ। आप समझ रहे? कुरान में साफ कहा गया है फिरके बनाना हराम है। अल्लाह ताला फरमाते सूरह इमरान में सूरा नंबर 3 आयत नंबर 103 में, वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफरकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और आपस में मत बंटो। अल्लाह की रस्सी क्या है? कुरान और सही हदीस। तो फिरके बनाना हराम है इस्लाम में, लेकिन फिर भी बनाएंगे। आपका सवाल है अगर कोई गैर मुस्लिम बनता है तो कौन से फिरके में जाएगा? वो मुसलमान बनेगा। कुरान की कई आयतें, कौला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, कहो कि मैं मुस्लिम हूं। कुरान में कहा नहीं लिखी कि बाकी कुछ कहो। तो इस्लाम एक ही मजहब है। अगर कोई गैर मुस्लिम अपनी मजहब को तब्दील करेगा, हम कहेंगे उसे इस्लाम में दाखिल हो। अपने आप को क्या बोलो? मुसलमान, मुस्लिम, फुल स्टॉप। अगर कोई शख्स नदवा से पढ़ा है, अपने आप को नदवी बोलता, मुझे कोई एतराज नहीं। कोई देवबंद से पढ़ा है, देवबंदी बोलता, मुझे कोई एतराज नहीं। मदीना से पढ़ा है, मदीनी बोलता, मुझे कोई एतराज नहीं। लेकिन दीनी लक़ब से मुस्लिम, सिर्फ मुस्लिम। हम मुसलमान एक साथ होना चाहिए, दुनिया भर में बटे हुए, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे हिंदुस्तान हो, कोई भी स्थान हो। हम मुसलमान आपस में क्यों झगड़े? जैसे कि मैंने कहा कल और पहले भी, ये जो चारों अइम्मा हैं, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद इब्न हंबल, हम चारों की इज्जत करते। चारों बड़े बड़े उलमा थे, कई अइम्मा थे, बट ये चारों के जो तुलबा थे उन्होंने और फेमस किया। ये चारों अइम्मा माशाअल्लाह अपने जहन से हमें दीन समझाने लगे। और मेरे नज़दीक जब मैं ये चारों अइम्मा की किताबें पढ़ा हूँ और उलमा के साथ मैं स्टडी किया हूँ। मेरे वालिद शाफी थे, मैं रत्नागिरी से हूँ, बॉम्बे में पैदाइश है, तो बचपन में शाफी पढ़ाने आते थे मैं।
بٹ میرے والد ماشاءاللہ بہت کھلے ذہن کے تھے، وہ سارے علماء سے بہت قریب تھے، اور گھر پہ ایوری سیکنڈ ڈے علماء آتے تھے، حنفی آتے تھے، شافی آتے تھے، اہل حدیث آتے تھے ماشاءاللہ۔ مجھے یاد ہے کہ بچپن میں مجاہد القاسمی، قاضی مجاہد القاسمی حنفی فقہ کے بڑے فقیہ ہیں، انتقال ہو گیا، اللہ انہیں جنت فردوس نصیب فرمائے۔ تو پہلی بار جو سیکھا میں حنفی مذہب کے بارے میں وہ تھے قاضی مجاہد القاسمی کے ساتھ، پھر علی میاں ندوی کے ساتھ گھر پہ آتے تھے، میں ان کو ملنے جاتا تھا جب وہ ممبئی آتے تھے، بھائی مولانا پاریک ہے، یہ سب لوگ سے تعلق تھے۔ پھر مختار ندوی صاحب اہل حدیث کے امیر، میرے والد صاحب جتنے امیر ہیں سب لوگ کو ماشاءاللہ یا گھر پہ آتے تھے، ہم ان کو ملنے جاتے تھے، اور میں تو بچہ تھا پہلے 15 سال کا، 20 سال کا، 25 سال کا، پھر وہ، اور میں ان سے سیکھتا تھا۔ میں کوئی مدرسہ نہیں گیا، لیکن بڑے بڑے علماء کے ساتھ میں بیٹھا اور دین سیکھا۔ پھر سعودی عرب گیا، شیخ عبدالعزیز فریفی، شیخ صالح منجد، ان کا معیار کچھ الگ ہے۔ شیخ ددو مالکی اسکالر ہے، دنیا میں آج لوگ کہتے ہیں نمبر 1 پہ، 1 پہ کا 2 پہ، لیکن ٹاپ 5 میں تو ہے یہ سب لوگ۔ ان سے بیٹھے، ان کے ساتھ سیکھے، ذہن کھلا۔ سب سے پہلی بار جب میں عربی سیکھنے گیا تھا، عربی میں مہارت مجھے نہیں ہے، ڈاکٹر فا عبد الرحیم انڈیا سے ہے، لیکن ان نے ایک نیا شروع کیا تھا مدینہ یونیورسٹی میں غیر عرب کو عرب سکھانے کے لیے۔ تو سب سے پہلے استاد جو میرے باہر کے تھے وہ ڈاکٹر فا عبد الرحیم تھے، اور وہ کہتے تھے قرآن میں اتنے بار بھی پڑھو، کہاں لکھا نے اپنے آپ کو حنفی بولو، شافی بولو، دیوبندی بولو، مدنی بولو یا سلفی بولو، قرآن میں نکلا ہے قال اننی من المسلمین۔ اور دیکھے جاؤ تو 95% سیم ہے، کچھ تھوڑا اوپر نیچے ہوئے گا، کوئی کہتا ہے ہاتھ اوپر رکھنا افضل ہے، کوئی کہتا ہے نیچے کرنا۔ میں تحقیق کرتا ہوں، تحقیق کرنے کے بعد میں بہت سخت ہوں فالو کرنے کے لیے، لیکن تحقیق کرنے کے بعد میں جو کہتا ہوں کہ میں بھی صحیح ہوں، یہ عام لوگ بولتے ہیں میں ہی صحیح ہوں، یہ پرابلم ہے۔ میں ہی صحیح ہوں، آئی ایم اونلی رائٹ، آئی سے آئی ایم آلسو رائٹ۔ اسلام میں ماشاءاللہ اتنا وائڈ سکوپ ہے، چھوٹے چھوٹے بات پہ اختلاف پہ رفتن کرنا چاہیے کہ نہیں ہاتھ کا ماننا، جو اس پہ جھگڑے ہوتے، ڈیبیٹ ہوتے، اور چاروں ائمہ یہ مانتے ہیں اگر آپ کوئی دوسرے ائمہ پہ عمل کرتے تو کوئی گناہ نہیں ہے۔ میں بھی اس کو مانتا ہوں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایڈوانٹیج دیا ہے کہ میں مختلف ائمہ، مالکی تو یہاں نہیں ہے، ملکیہ، شیخ محمد حسن ددو نام سنا ہی نہیں ہوگا، کون سنا شیخ محمد حسن ددو کا نام؟ ایک بھی ہاتھ نہیں، ہاں ایک دو ہاتھ ہوگا۔ شیخ محمد حسن ددو موریٹانیہ کے ہیں، میرے بہت قریب ہے، اور آج کی تاریخ میں لوگ کہتے ہیں وہ سب سے بیسٹ عالم ہے، بٹ بیسٹ ٹاپ 5 میں تو آئیں گے۔ حدیث کی نالج، قرآن کی نمال کی ہے، وہ سیکھا ان سے۔ ابھی قطر میں رہتے، قطر نے سٹیزن شپ دے دی ان کو، موریٹانیہ کے شیخ عبدالعزیز فریفی، تفسیر میں مہارت ہے ان کی ماشاءاللہ۔ وہ مجھے بلایا، میں بولا کون ہی تفسیر، میں بھی نہیں جانتا تھا، میں بزی تھا، میں بولا بہت بزی ہوں میں۔ مارننگ میں ایک جن نے کہا محمد العریفی کا نام سنے آپ؟ محمد العریفی عرب ورلڈ میں بہت فیمس ہو۔ میں بولا بہت بزی ہوں میں، مارننگ میں آ سکتا ہوں؟ اچھا 7 بجے آؤ بریک فاسٹ کے لیے۔ 7 بجے گیا، شیخ عبدالعزیز فریفی بولے کبھی بھی آئیں گے چلیں گا۔ میں بولا اچھا میں آتا ہوں 12 بجے گیا، 4 بجے تک یہ تھا، مجھے پتا نہیں کون تھے شخص، بعد میں پتا چلا اتنے عالم میرے سے ینگ ہیں، ان کا علم۔ وہ کہنے لگے میرے کوئی پاکستانی اسٹوڈنٹ سے آپ کی اتنی تعریف کی ہے، پھر میں آپ کا ترجمہ دیکھا ویڈیو پہ، اور میری خواہش ہے آپ سے ملنے کی۔ میں ان کے علم کے حساب سے 0.0001% بھی نہیں ہوں، یہ علماء ہیں۔ شیخ عبدالعزیز فریفی
शेख साले मुनज्जिद, इस्लाम Q&A, इस्लाम Q&A सुने .info, सबसे फेमस वेबसाइट फतवे के बारे में। वो फतवा भी देंगे तो बोलेंगे अबू हनीफा ने ये कहा, इमाम शाफी ने ये कहा, अच्छा ये चीज अफजल है। ये तरीका है आपस में झगड़ने का थोड़ी। तो वो लोग को देखो, इतने बड़े बड़े आलिम कभी भी नहीं कहते भाई आप हनीफी है, अगर पढ़ते रफत नहीं करते नो प्रॉब्लम। वो कहीं ठीक हमारे नजदीक ये अफजल है। ये इख्तिलाफ क्यों है? इख्तिलाफ है क्योंकि देयर इज अ डिफरेंस ऑफ फिक। अभी कोई फॉलो करेगा एलोपैथी, कोई फॉलो करेगा यूनानी, ये 95% सेम है। और जो इख्तिलाफ भी है वो छोटी छोटी बात पे, फरूरी बात पे, उसके ऊपर झगड़ने की जरूरत क्या है? मैं तो सारे उलमा से मिलता हूं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, इल्म हासिल करता हूं, और वो मुझे इज्जत देते तो मुझे शर्म आती। वो मेरा माथा चूमते तो मुझे शर्म आती। इतने बड़े आलिम बोलते नहीं नहीं आप तकाबले अध्ययन में माहिर है। अरे भाई मैं माहिर नहीं हूं, मैं स्टूडेंट हूं भाई। वहां के बड़े बड़े अरबोपति, बिलियनर मेरे गाड़ी का दरवाजा खोलते, शर्म आती। अरब लोग अल्लाह ने इज्जत दिए तो दीन की कदर करते, दाई की कदर करते, शर्म आती है। जहां तक के मुसलमान है, जो गैर मुस्लिम देखता है वो यही देखता है कि हनफी है, शाफी है, देवबंदी है, बरेली है। वो मुसलमान है मारो, हम आपस में झगड़ते। हम अगर एक हो जाएंगे, हम मुसलमान एक हो जाएंगे तो कोई माई का लाल हमें कुछ छू नहीं सकता है। माफ करना जरा जबान मेरी बंबई की हो गई। इंशाअल्लाह कोशिश तो कर रहे, हम कोशिश ही कर सकते, बाकी अल्लाह पे छोड़ते। जो भी अल्लाह ने आपको सलाहियत दी है उसका इस्तेमाल करो। अगर अल्लाह ने सलाहियत दी मुझे बात करने की, और बात करने के टाइम में मैं चुप बैठ जाऊंगा, अल्लाह मुझसे सलाहियत ले लेगा। क्या डरने का? हम तो अल्लाह का पैगाम फैलाने के लिए आए, जिंदगी वक्फ कर दी, तो क्या डरना? इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते सूरह इमरान में, सूरह नंबर 3 आयत नंबर 103 में, वातसीमो बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफरकू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और आपस में मत बंटो। आपके पास भी इस मुल्क में बड़े बड़े उलमा हैं। मुफ्ती तकी उस्मानी इकोनॉमिक्स के अंदर, इस्लामिक इकोनॉमिक्स में आज के तारीख में नंबर 1 है। मुफ्ती तकी उस्मानी का नाम तो सुना होंगे आपने, जानते होंगे, लेकिन आज की तारीख में नंबर 1 है। और एक शख्स थे जो इंतकाल हो गया, उनका नाम है डॉक्टर हामिद हुसैन हसन। किसने डॉक्टर हामिद हुसैन का नाम सुना? थोड़े लोग नहीं सुना। आप पाकिस्तान में रह के डॉक्टर हामिद हुसैन का नाम नहीं सुना तो प्रॉब्लम है। आप डॉक्टर हामिद हुसैन इजिप्शियन है, मिस्री है, जो इस्लामाबाद में उनने इस्लामिक यूनिवर्सिटी कायम की। आपकी फैजल मस्जिद तो है, किसने बनाया? डॉक्टर हामिद हुसैन हसन इकोनॉमिक्स के माहिर है। शेख तकी उस्मानी, मुफ्ती तकी उस्मानी, अरब वर्ल्ड में शेख बोलते, इंडिया पाकिस्तान में मुफ्ती मौलाना बोलते, तो शेख अलग अलग लक़ब देते। ये दोनों माहिर है, फादर ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक्स। उन्हें 19 साल, वो कहते थे, मुझे काफ़ी करीब थे मेरे, अभी इंतकाल हो गया, 19 साल इस्लामाबाद में वो थे और बेनज़ीर भुट्टो से लैंड ली और $500 मिलियन कलेक्ट किया बाहर से और इस्लामिक यूनिवर्सिटी कायम की। तो जब मैं 1991 में आया था तो मैं बोला मैं जाके दिखूं से, तो वहाँ डॉक्टर अनीस अहमद रेक्टर थे। अभी इस्तिकबाल करने के लिए अभी के जो रेक्टर है डॉक्टर मोहम्मद इलियास, माशाअल्लाह, उनको मुलाकात हुई थी मेरी। तो आपके मुल्क में भी माशाअल्लाह स्कॉलर्स है। हम हमारे स्कॉलर्स की इज्जत नहीं करते। अगर हम उल्मा की इज्जत करेंगे, दाई की इज्जत करेंगे, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपका भी औहदा बढ़ाएंगे।
اور میری ہمیشہ خواہش ہے کہ اسکالرس کو ملنا. تو 1991 میں آیا تھا ڈاکٹر عیسیٰ احمد کو ملنے, اور مل کے میری زندگی بدل گئی. ایک شیخ دیدات تھے, دوسرا ڈاکٹر عیسیٰ احمد تھے, اور میرا شوق ہے علماء سے ملنا. تو جہاں بھی جاتا ہوں علماء سے ملتا ہوں. علماء سے مل کے اللہ نے تھوڑی سی نالج مجھے بھی دے دی. لیکن میں مختلف علماء سے ملا, مختلف, حنفی, شافعی, حنبلی, مالکی, سلفی, اہل حدیث, ماشاءاللہ. چند لوگوں کو موقع ملتا ہے جیسا اللہ نے مجھے دیا. اسی لیے میری ہمیشہ ہے کہ میں اپنے کو بولتا ہوں قال اننی من المسلمین. عملی طور پہ چاروں ائمہ نے کہا آپ کو کوئی بھی فتویٰ ملا جو اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف ہے, فتوے کو چھوڑ دو. تو عملی طور پہ میں پکا حنفی, پکا شافی, پکا حنبلی, پکا مالکی, پکا اہل حدیث, پکا سلفی. میں تحقیق کرتا ہوں, عمل کرتا ہوں. یہ سب میرے ائمہ ہیں. اور اب جائیں گے, اگر باہر نکلیں گے پاکستان اور انڈیا کے بعد, یہ علماء کو ملیں گے, یہ عالم سب لوگ کی عزت کرتے. میں بھول گیا اور ایک بڑے عالم کے ڈاکٹر ضیاء الرحمن اعظمی, ہندو تھے, وہ میرے استاد تھے حدیث میں, ہندو برہمن تھے. 19 یا 20 سال کی عمر میں اسلام قبول کر کے مکہ بھاگ گئے, پھر کائرو جا کے سیکھے حدیث, پھر مدینہ یونیورسٹی کے ڈین بنے. ڈین, میں نے حدیث ان سے سیکھی, ہندو سے, تو مسلمان بن گیا. تو الحمدللہ اللہ نے مجھے اتنا نوازا, کیونکہ امریکہ سیکھنے کے بعد نہ میں امریکہ کے پیچھے بھاگا, نہ میں سیکھنے کے بعد اللہ نے سارا دور کرا, امریکہ کا بھی دور کرا, آسٹریلیا کا بھی, لندن کا بھی, UK کا, نام لو شہر میں ہوں میں, لیکن دعوت کرنے کے لیے. تو جو بھائی صاحب کا سوال تھا کہ اگر کوئی غیر مسلمان بنتا ہے, اسے کہنا چاہے مسلم بنو, اللہ اور اللہ کے رسول کی بات مانو, قرآن مجید پہ عمل کرو اور صحیح حدیث پہ عمل کرو, اور اپنے آپ کو مسلم کہو. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو آخرت میں جنت میں لے کے جائیں گا. اور دعا ہے کہ ہم پاکستانی بھائی, ہندوستانی بھائی, جتنے بھی مسلمان ہیں اور بہنوں, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے. کیونکہ اردو میں تقریر کر رہا ہوں تو پاکستانیوں اور ہندوستانی, تھوڑے بنگلہ دیشی کو بھی اردو آتی ہے. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے, آپس میں جو اختلاف ہے اسے چھوڑ دو. کوئی پتھر پھینکتا ہے, اپنے آپ کو اتنا اونچا کرو کہ پتھر آپ پہ نہیں پہنچے. میں کبھی بھی کوئی بھی میرے خلاف بات کی, میں اس کا جواب دیتا ہی نہیں ہوں. خالی میرے سٹاف کو بولتا ہوں دیکھو بھائی میں نے کچھ غلطی کیا اور وہ صحیح کہہ رہے تو مجھے بولو, میں سدھر جاؤں گا. کیونکہ ہمیں اللہ اور اللہ کی رسول کی بات ماننا چاہیے. اور اپنا بڑپن یہ ہے کہ ہندوستان میں کیا کرتا ہوں, جو میرے خلاف بات کرتا ہوں ان کو بھی میرے اسٹیج پہ بلاتا ہوں بات کرو. کیونکہ میں ان سے کہتا ہوں کہیں بھی قرآن میں, کہیں بھی حدیث میں نہیں لکھا ہے کہ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف ہے تو جنت میں نہیں جائیں گے. برابر, میں کوئی بھی قرآن کی آیت پڑھا بھی نہیں, نہ حدیث پڑھا. یہاں تو مارا ماری, میں ویڈیو کھولتا ہوں تو پاکستانی کے تو ایک علماء دوسرے علماء کو گالی دے رہا ہے. کیا ہو رہا ہے یہ؟ اگر مجھے کوئی گالی دیتا میں بولتا ہوں بھائی قرآن میں کہیں نہیں لکھے, حدیث میں کہیں نہیں لکھے, لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک کو گالی دیں گے تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے. میری شرط ہے کہ آپ اللہ میں مانو, اللہ کے رسول میں مانو, ان کی بات کرو, میں آپ کو میرے اسٹیج پہ بلاؤں گا. میرے خلاف بات کرو, نو پرابلم. یہ کرنے کی وجہ سے کئی جو میرے دشمن تھے میرے دوست بن گئے. جو اسٹیج سے میرے خلاف بات کرتے تھے میرے فیور میں بات کرنے لگے. جب مجھے ہجرت کرنے پڑا تو الحمدللہ سارے اکثر 95% جتنے ادارے ہیں, جتنے علماء ہیں, سب لوگوں نے سپورٹ کیا. بولا ذاکر نائک کے ساتھ ہمارا اختلاف ہوئے گا الگ بات ہے, لیکن ہم وہ ٹیررسٹ نہیں ہیں, وہ تکابر ادیان کے اس میں ماہر ہے. میں نے کہتا ہوں ہماری نو کہتے.  تو یہ آپ محبت پھیلاؤ.                                                                                                    تو یہ آپ محبت پھیلاؤ.
اور آپس پہلا ہی پوچھیں گے بھائی کون سے فرقے کے آپ, اور فرقے کے اندر فرقے, فرقے میں فرقے, فرقے میں فرقے, ختم ہی نہیں ہوئے گا. ہمارا صرف ایک ہی دین ہے, اسلام. ایک ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ, آخری نبی ایک ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم جڑ کے رہے, آپس میں محبت سے رہے, انشاءاللہ انشاءاللہ ہم مسلمان جو اللہ کی آیت کنتم خیر امت اخرجت للناس, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم سب سے بہترین قوم ہے ساری امت میں. لگ رہا تو نہیں ہے. انشاءاللہ اگر قرآن کی رسی کو پکڑیں گے انشاءاللہ ہم سب سے بہترین قوم ہوئیں گے. جس طریقے سے ہمارے صحابہ تھے اللہ کے رسول کے وقت پہ, ہمارے خلفاء راشدین تھے, وی وانٹ ٹاپ آف دا ورلڈ. دعا کرتے کہ ہم اس ٹائم پہ رہ کے مسلمان بھی انشاءاللہ واپس ٹاپ آف دا ورلڈ پہ رہیں.